बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय डियर व्यूवर्स, क्या हाल है? उम्मीद करती हूँ सब ठीक होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सबको अपने ज़ुबान में रखे और ढेरों खुशियाँ दे, आमीन सुम आमीन। माय डियर व्यूवर्स, आपने पिछले मेरे लेक्चर्स सुने होंगे। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को लेक्चर से फ़ायदा हुआ होगा और आज फिर मैं आप लोगों के लिए एक नए और इन्फॉर्मेटिव लेक्चर के साथ आप लोगों के पास हाज़िर हुई हूँ। तो लास्ट तक आज का लेक्चर लाजमी सुनिएगा ताकि आप सबको फ़ायदा हो सके। आज का जो लेक्चर है वो है रोज़ा और फ़िटनेस। आप लोगों को मालूम है रोज़े आने वाले हैं, माशाल्लाह मुबारक महीना आने वाला है और आप लोगों को अपनी फ़िटनेस का भी ख्याल रखना है। और इस लेक्चर में मैं आप लोगों को बताऊंगी कि किस तरह आप लोग अपनी फ़िटनेस का ख्याल रख सकते हैं, आप लोग किस तरह ये रमज़ान अच्छे से गुजार सकते हैं। तो चलिए लेक्चर की तरफ आते हैं। लेकिन लेक्चर को स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट है, जल्दी से जिन मेंबर्स ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक करें, कमेंट करें और बेल आइकन को लाजमी प्रेस कीजिएगा ताकि न्यू आने वाली नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे। तो चलिए लेक्चर की तरफ आते हैं। रमज़ान के दौरान इबादत और रूहानी तौर पर अपने आप को बेहतर बनाने के बारे में फ़िक्र के अलावा बहुत से लोग इस बात में मशगूल हो जाते हैं क्या वो पकाएंगे या 30 दिनों तक इफ्तार और सहरी की तैयारी क्या करेंगे। ख़रीदारी के मुताबिक दौरे रमज़ान से 1 या 2 हफ़्ते पहले शुरू होते हैं। रमज़ान के इब्तदाई चंद दिनों में कुछ लोग ये सोचे बग़ैर कि इसका इन पर क्या असर पड़ेगा सबसे ज़्यादा लजीज़ खाना तैयार करते हैं, ख़ास तौर पर जब उन्हें तवील तरावी की नमाज़ के लिए खड़ा होना पड़ता है। इस आर्टिकल में, इस लेक्चर में, जो है वो आप लोगों को लेक्चर में मैं आप लोगों को बताऊंगी कि हम रमज़ान के मुताबिक जिस्मानी और तर्ज़ ज़िंदगी को बदलने वाले फ़वाइद के बारे में बात क्या करेंगे और रोज़े के दौरान आप किस तरह फ़िट रह सकेंगे। 30 रोज़ा रमज़ान के खाने और फ़िटनेस प्लान पर अमल कैसे करेंगे। इरादा करें कि आपका ये रमज़ान कोई और फूड फेस्टिवल नहीं बल्कि ये एक ऐसा मेला होगा जिसे आप अपनी फ़िटनेस और वज़न को दोबारा पटरी पर लाने के लिए इस्तेमाल करेंगे इंशाअल्लाह। इबादत को तरजीह दें, खाना पकाने को नहीं। बहुत से लोग रमज़ान को बेहतरीन खाना तैयार करने के महीने के तौर पर देखते हैं क्योंकि सारा दिन ना खाने का सिला शाम के खाने से इनको मिलता है। ताहम रमज़ान हमारे गुनाहों को मिटाने, अपने तर्ज़ ज़िंदगी को तब्दील करने और अल्लाह के करीब होने का एक सालाना मौका है। इसलिए जब ये ख़त्म हो जाए तो हम सही रास्ते पर चलते हैं और इन नेक अमाल और अदाल को जारी रखते हैं जिन्हें हमने रमज़ान के दौरान तैयार किया था। रमज़ान हो या ना हो, मेरे खाने की फ़िक्र एक जैसी है। हम अल्लाह की रज़ा के लिए रोज़ा रखते हैं, इसलिए ज़ाती तौर पर मेरे लिए अहम नहीं है कि मैं अपने आप को किचन में ज़्यादा घंटे गुजारूं, जबकि मेरे हकीकी इनामात अल्लाह के पास पहले लिखे हुए हैं। लिहाजा चूँकि मैं बुनियादी तौर पर रूहानी तौर पर अपने आप को बेहतर बनाने पर तवज्जो मरकूज़ करता हूँ, इसलिए मेरे खाने की खपत सारा साल भर के किसी भी दिन की तरह है। सही खाने की अहमियत को जाने। अब इसमें आप लोगों को सही खाने की तरतीब बताऊँगी। अगरचे मैं इफ्तार के दौरान खाने की खपत पर ज़्यादा तवज्जो नहीं देता, लेकिन मैं जानता हूँ कि मुनासिब खुराक का होना बहुत ज़रूरी है। हम में से अक्सर के रमज़ान के दौरान मुख्तलिफ शेड्यूल होते हैं, चाहे काम की वजह से हो या स्कूल की वजह से। हम में से इन लोगों के लिए जो सारी रात नहीं जाग सकते, हमें मुनासिब नींद के साथ साथ खाने के मुनासिब मिक़दार की भी ज़रूरत है ताकि हम अगले दिन रोज़ा रख सकें। खाने के मामूलात और आदात में तब्दीली के साथ हम इस हकीकत से गाफिल हो सकते हैं कि हमारा वज़न बढ़ रहा है, हमारे पास वर्जिश करने का वक्त नहीं है और ना ही हम साफ़ खाने पर तवज्जो देते हैं। यकीनन ये रमज़ान है, इसलिए हमारा अक़ीदा है कि इफ्तार सहरी के लिए चिकनाई वाली ग़ज़ा का इस्तेमाल हमें दिन भर तवानाई बख्शता है। ये पूरा ख्याल कि चिकनाई वाली ग़ज़ाएँ हमें ज़्यादा तवानाई देती हैं गलत है। दरहकीकत भारी चिकनाई वाली ग़ज़ा खाने से आपको लंबी नमाज के लिए खड़े होने पर तेज़ी से थकावट का एहसास होता है। चिकनाई वाली जो ग़ज़ा है इसके साथ क्रैश रेट साफ खाने से ज़्यादा हैं। बस सही खाने की अशिया तलाश करें। सही ग़ज़ाएँ क्या हैं? सही ग़ज़ाएँ हमेशा ज़मीन से उगाई वाली जाने वाली सब्ज़ियाँ होंगी जो फ़ितरत का इलाज है और वहाँ मौजूदा बेशतर बीमारियों और आपको अपने फ्रिज और ट्री को रमज़ान के लिए फ्रूट, तली हुई और जंक फूड के बजाय फट्टों के साथ ज़ख़ीरा करना है।
کون کہتا ہے کہ یہ بورنگ ہونا چاہیے؟ آپ کو بالکل اسی طرح تحقیقی بننے کی ضرورت ہے جس طرح آپ غیر صحت بخش اشیاء کے ساتھ ہوتے ہیں۔ آپ کی مدد کرنے کے لیے میں نے بہت سے نمونے کے خلیات کا اشتراک کیا ہے جو آپ کو انشاءاللہ اپنی صحت مند افطاری کے اختیارات تیار کرنے میں مدد کریں گے۔ اس سے آپ کو بہتر اندازہ ہو جائے گا کہ کیا تیاری کرنی ہے اور یہ پورے رمضان میں آپ کو کیسے فائدہ پہنچ سکتا ہے۔ روزہ صحت اور تندرستی کو کس طرح بڑھاتا ہے؟ رمضان آپ کی جسمانی تندرستی کا سفر شروع کرنے کے لیے ایک بہترین وقت ہے، جبکہ آپ اللہ کے قریب ہونے کے لیے روحانی سفر پر ہیں۔ روزے کے متعدد جسمانی فوائد ہیں اور آپ کو اپنے کھانے کا دوبارہ جائزہ لینے اور اپنے کھانے کے انداز کو بہتر بنانے کا موقع دے کر وزن کم کرنے میں مدد کرتا ہے۔ صحت مند کھانے کی عادات کے بارے میں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی لازوال حدیث یہ ہے: انسان اپنے پیٹ سے بدتر کوئی برتن نہیں بھرتا۔ انسان کی ریڑھ کی ہڈی کو سیدھا رکھنے کے لیے چند منہ کھانا ہی کافی ہے، لیکن اگر اسے بھرنا پڑے تو ایک تہائی کھانے کے لیے، ایک تہائی پینے کے لیے اور ایک تہائی ہوا کے لیے۔ ٹھیک ہے، وزن کم کرنے کا جنون شروع ہونے سے بہت پہلے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 1400 سال سے بھی زیادہ عرصہ قبل حصہ کنٹرول کا مشورہ دیا تھا۔ اگر ہم اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس سنہری نصیحت پر واقعی عمل کریں تو ہم بے فکری سے نہیں کھائیں گے اور پیٹ بھرنے تک نہیں بھریں گے، جو لامحالہ وزن میں اضافہ، سستی اور بے حد سستی کا باعث بنے گا۔ ان لوگوں کے لیے جو سارا دن کھاتے ہیں یا کھانے کی خرابی پر قابو نہیں پا سکتے، روزہ آپ کو اپنے نفس پر قابو پانے اور کھانے کی لت پر قابو پانے میں مدد کرتا ہے، کیونکہ یہ آپ کو صرف اس وقت کھانے پر مجبور کرتا ہے جب اس کی اجازت ہو۔ اس لیے آپ کا جسم چند دنوں کے بعد ان کی نئی تبدیلیوں کا عادی ہو جاتا ہے۔ فطری طور پر روزہ آپ کو ایک ایسا نمونہ تلاش کرنے اور اپنانے میں مدد کرتا ہے جس پر قائم رہنا صحت مند ہے انشاءاللہ۔ وقفے سے روزہ رکھنے سے وزن کم کرنے میں مدد ملتی ہے۔ روزہ وزن کم کرنے کا ایک محفوظ طریقہ ہو سکتا ہے، کیونکہ بہت سے معاملات سے یہ بات سامنے آئی ہے کہ وقفے سے روزہ رکھنے سے، جو کہ ایک متحرہ گھنٹوں کے اندر کنٹرول کیا جاتا ہے، جسم کو چربی کے خلیات کو زیادہ طریقے سے جلانے کی اجازت دیتا ہے، صرف باقاعدہ پرہیز سے۔ اس لیے ایک دن کے روزے کے بعد یہ زیادہ مؤثر ہوگا اگر آپ کم از کم 30 منٹ ورزش کریں، خاص طور پر پر توجہ مرکوز کرتے ہیں۔ آپ روزے کے دنوں میں مقابلہ غیر روزہ رکھنے والے دنوں میں زیادہ جسم کی چربی کو جلا رہے ہوں گے، کیونکہ وقفے سے روزہ رکھنے سے جسم چینی کے بجائے چربی کو توانائی کے بنیادی ذریعے کے طور پر استعمال کرنے دیتا ہے۔ اب تو بہت سے کھلاڑی بھی مقابلوں کے لیے جسمانی چربی کی کم فیصد کو حاصل کرنے کے لیے روزے کا استعمال کرتے ہیں۔ روزہ بھوک نہیں ہے۔ کچھ لوگ اس خیال میں ہیں کہ روزہ رکھنے سے جسم بھوکا رہتا ہے اور اس لیے آپ بھوک کے موڈ میں چلے جاتے ہیں۔ یہ سچ نہیں ہے۔ روزہ بھوک نہیں ہے، یہ صرف ایک مدت کے لیے کھانا یا پینا نہیں ہے، بنیادی غذائی اجزاء کے بغیر مسلسل دنوں تک نہیں۔ غذائیت کے مسیر اور ذاتی تربیت کا مارٹن برخان نے اپنے مضمون میں روزے اور اس کی خلافات کے بارے میں جو بات کی ہے وہ یہ ہے کہ بھوک کا فلسفی معنی ہے بھوک۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ کھانا چھوڑ دیں یا 24 گھنٹے نہ کھائیں یا 3 دن تک کھانا نہیں کھانا۔ یہ عقیدہ کے کھانا چھوڑنا یا قلیل مدنی روزہ رکھنے سے بھوک کے موڈ کا سبب بنتا ہے۔ یہ مکمل طور پر محکمہ خیز اور استغنا خیز ہے۔ روزہ ایک قدرتی ڈیٹاکس ہے۔ کیا آپ نے دیکھا ہے کہ رمضان مبارک میں ہمارے جسم زیادہ آرام محسوس کرتے ہیں؟ اس کی وجہ سے یہ روزے آپ کے نظام اعصاب کو آرام دیتا ہے اور یہ آپ کے میٹابولزم کو زیادہ مؤثر طریقے سے کیلوریز کے ذریعے جلانے کے لیے متحرک کر سکتا ہے۔ اگر آپ کا ہاضمہ خراب ہے تو یہ آپ کی خوراک کو میٹابولائز کرنے اور چربی جلانے کے صلاحیت کو متاثر کرتا ہے۔ روزہ آپ کے ہاضمے کو منظم کرتا ہے اور آنتوں کے صحت مند افعال کو فروغ دیتا ہے۔ اس طرح آپ کے میٹابولک فنکشن کو بہتر بناتا ہے۔
کچھ محققین کے مطابق صرف ایک دن کچھ نہ کھانا جسم سے زہریلے مادوں کو صاف کرنے اور جگر اور گردے سمیت جسم کے دیگر اعضاء کے کام کو مستحکم کرنے میں مدد کرتا ہے۔ اس بات کا تذکرہ باہر صحت ناتھن ڈاٹ نے اپنے ایک مضمون میں کیا۔ اگرچہ روزے کے بے شمار فوائد ہیں جو سائنسی طور پر قائم کیے گئے ہیں، لیکن یہ وزن میں کمی کا مستقل حل نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ روزہ رکھنے اور وزن میں کمی کا تجربہ کرنے کا ابتدائی عنصر فوری سیال کی کمی ہے۔ وزن میں خاطر خواہ کی کمی نہیں، اگرچہ آسان تھا تو یہ اتنی ہی جلدی واپس آ جائے گا جب ہم اپنے معمول کے معاملات میں واپس آئیں گے۔ تو بس اسے ذہن میں رکھیں، روزہ رکھنے سے آپ کو وزن کم کرنے کا عمل شروع کرنے میں مدد ملتی ہے اور یہ مستقل حل نہیں ہے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو آج کا میرا لیکچر پسند آیا ہوگا۔ اگر پسند آیا تو مجھے فیڈ بیک دینا مت بھولیے گا۔ سوری لیکچر تھوڑا سا بڑا ہوا ہے، لیکن آپ لوگوں کے بہت فائدہ مند ہے، اس لیے کوشش کریں اسے بہت آگے تک شیئر کریں تاکہ سب کو فائدہ ہو سکے، اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ پھر نئے لیکچر سے لاؤں گی، تب تک اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔